नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उज़्बेकिस्तान रशिया की रियासतों में सेंट्रल एशिया में एक मुल्क है और जहाँ इस्लाम की बहुत तारीख़ मौजूद है। अरमान साहब और उनकी फ़ैमिली अमेरिका में रहते हैं। इलाज के लिए वो तशरीफ़ लाए उज़्बेकिस्तान और मुझे मदऊ किया कि आप इलाज हमारा करने के लिए उज़्बेकिस्तान तशरीफ़ लाएं। मेरी आदत है जब भी दुनिया के किसी मुल्क की दावत मिलती है वहाँ के मकामी अहबाब को मैं ज़रूर इस बात की तलक़ीन करता हूँ कि मुझे आप बुला रहे हैं, लेकिन मेरा एक दो मकामात पे दरसे कुरान ज़रूर रखें। मैं कुरान व हदीस की तबलीग की नीयत से अपने मुल्क से सफ़र करूँगा। अमलियात का इलाज एक सानवी हैसियत रखता है और कुरान सुन्नत की तबलीग आलमी है, और उस नीयत में अगर मौत आ जाए तो शहादत की मौत होगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उज़्बेकिस्तान के शहर ताशकंद में पहुँचे और ताशकंद में हमने क़याम किया और कुछ दिन स्टे करने के बाद, चूँकि हमारे मेज़बान वहाँ आरिफ साहब थे जो 25 साल से उज़्बेकिस्तान में क़याम पज़ीर हैं और उनका बहुत बड़ा हलका है और वो ट्रैवल एजेंसी का काम करते हैं। उन्होंने बहुत इकराम किया, बहुत जगहों की ज़ियारत कराई, यहाँ तक कि वो अज़ीमुश्शान जगह दिखाई जहाँ वो कुरान हकीम मौजूद है जो सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने ज़माने खिलाफत में ख़ुद लिखवा कर आलम इस्लाम की मुख्तलिफ़ शहरों में 3-4 नुस्ख़ों को भेज दिया, और एक नुस्ख़ा जिसकी आप तिलावत करते हुए शहीद हुए और आपका खून मुबारक उसके सफ़ों पे आज भी मौजूद है। हमने उसकी ज़ियारत की और उसको करीब से देखा और वहाँ पर तजदीद अहद किया कि हम भी इंशाअल्लाह सहाबा इकराम की अज़मत को आम करेंगे, सहाबा के तक़द्दुस को आम करेंगे। कुरान हमारी गवाही देगा। फिर उस कुरान हकीम जिस जगह मौजूद है वहाँ करीब ही हमने वो बाज़ार देखा जिस बाज़ार में हमें ले जाया गया, और वहाँ ऐसे कमरे बने हुए थे जैसे मदरसों में साइडों पे कमरे बने होते हैं, दरमियान में एक बहुत बड़ी गैलरी होती है और एक बहुत बड़ा हॉल होता है। बताया गया ये साइडों पे जो दरवाज़े हैं ये छोटे छोटे कमरे हैं, दरवाज़ों को छोटा रखा गया ताकि शागिर्द सर झुका के अपने उस्ताद के सामने दाखिल हो। और ये मदरसा हुआ करता था, लेकिन इमाम तिरमिज़ी और बड़े बड़े इमाम इस मदरसे की जीनत हुआ करते थे, लेकिन दीन की मेहनत छोड़ने की वजह से आज वो मदरसे शॉपिंग मॉल बन चुके हैं, शॉपिंग सेंटर बन चुके हैं। फिर वहाँ से हम 3 दिन क़याम के बाद हमारा इरादा हुआ कि हम समरकंद और बुखारा की सियाहत करें। समरकंद को रवाना हुए और अरमान साहब ने चूँकि गाड़ी ले ली थी और वो ख़ुद ड्राइव कर रहे थे, तो हम समरकंद पहुँचे। तो समरकंद में सबसे पहले जो हमने जाके ज़ियारत की वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई हज़रत कुसम बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मज़ार अक़दस की। उस सीढ़ियाँ चढ़ के बहुत ही अजीब व गरीब और ख़ूबसूरत पहाड़ी नमा जगह पे आपका मज़ार अक़दस है। हमने वहाँ जाके फ़ातिहा पढ़ी और वहाँ दीगर जगह चीज़ों की ज़ियारत की, और फिर वहाँ से हम वापस चले। तो हमारी नीयत थी कि हम अब सियाहत करते हुए ज़ियारत करें एक नबी बनी इसराइल हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम हैं, उनकी कब्र मुबारक है पहाड़ी पर। हम उस कब्र मुबारक की तरफ रवाना हो गए और वहाँ पहुँचकर कब्र मुबारक पहाड़ी पर थी और सीढ़ियाँ थीं। हमने वो सीढ़ियाँ चढ़ी और कब्र हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की हमने ज़ियारत की। अल्लाह के फ़ज़ल से मुजावरे कब्र ने दरवाज़ा खोल दिया और हमें दाखिल होने दिया। कब्र के पास हमने सूरह मुज़म्मिल को पढ़ा, हज़ूर अलैहिस्सलाम का अपना पूरी उम्मत का अहलियान पाकिस्तान का सलाम पेश किया और वहाँ तजदीद ईमान किया। और वहाँ के मुजावर ने मुझे मोहब्बत में, चूँकि हुलिया सुन्नत नबवी का देखकर मोहब्बत का इजहार किया, गो कि उसको मेरी ज़बान नहीं आती थी, लेकिन उसने एक रुमाल और एक जाय नमाज मुझे तोहफ़तन पेश की। हमने वहाँ दुआ की और उसके बाद यहाँ से रवाना हुए। अब हमारी नीयत थी कि हम सुल्तान तैमूर लंग जो है, जो बहुत बड़ा उनका फ़ातेह है,
اس کے مزار کو دیکھ لیں۔ پھر اس کے مزار کو دیکھا، وہاں مسجد میں مغرب کی نماز پڑھی، وہاں کے امام جو بغیر داڑھی کے تھے، سارے ازبکستان میں ائمہ بغیر داڑھی کے، لیکن اس امام کو میں نے دیکھا بغیر داڑھی کے انہوں نے نماز کی امامت کی۔ تو میں نے ان سے بعد میں ملاقات کی، میں نے کہا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہ لکھا ہے کہ جو بغیر داڑھی کے ہوگا اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، مکروہ تحریمی ہے، اور یہ ساری پٹی حنفی ہے الحمدللہ۔ سنٹرل ایشیا کی جتنی ریاستیں ہیں، ترکی، ازبکستان، کرغستان، تاجکستان، قازقستان، ترکمانستان، افغانستان، رشیا، یہ سب حنفی اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقلد ہیں۔ انہوں نے محبت کا اظہار کیا، بات کو مانا، اور اس کے بعد ہم روانہ ہو گئے بخارا کی طرف، چونکہ رات ہو چکی تھی، بخارا میں قیام تھا۔ بخارا میں ہم پہنچے، صبح ہمارا سب سے پہلے جو نیت تھی حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ چشمہ جس کو قرآن نے ھذا مغتسل بارد و شراب، کہ ایوب علیہ السلام کو جب آزمائش آئی بیماری کی تو اللہ نے فرمایا اس چشمے سے جا کے نہائیں، پانی پئیں، شفا ہوگی۔ اس چشمے پہ ہم گئے، اس کا پانی پیا، وہاں دعائیں کیں اور اس چشمے کی زیارت کی۔ پھر اس کے بعد ہم ایک عظیم صوفی بزرگ سلسلہ نقشبندیہ کے بانی اور سلسلہ نقشبندیہ کے سرخیل حضرت بہاؤالدین نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اطہر پہ گئے، اور ان کی قبر مبارک پر لکھا ہوا تھا کہ یہ ماحی البدعہ ہیں اور محیی السنہ ہیں اور سنت کو عام کرنے والے ہیں۔ اور وہاں پہ ہم نے دعا کی، ایک نورانیت تھی، دل کو سکون ملا، اور وہاں دعائیں کر کے اور وہاں پر ہم نے فاتحہ پڑھ کے پھر ہم دوبارہ سمرقند کی طرف چلے۔ سمرقند میں ہماری نیت تھی امام بخاری محدث اعظم اور سب سے بڑے امت کے رہنما، امت کے صحابہ کے بعد سب سے زیادہ خدمات سر انجام دینے والے محدث حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اطہر پہ حاضری۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اطہر پہ چونکہ مزار مبارک اونچا تھا، قبر نیچی تھی، تو ہم کھڑے ہوئے، دعا پڑھنی شروع کی، فاتحہ کرنی شروع کی، لیکن دل میں آیا کاش حضرت کی قبر مبارک کی زیارت ہو جائے۔ اندر نیچے وہاں کے جو ائمہ تھے ان سے جا کے ریکویسٹ کی، انہوں نے کہا سارا مجمع ہے، یہ صرف اجازت اوپر سے ہوتی ہے، تو حکمرانوں کی وجہ سے یہ کھولا جاتا ہے دروازہ۔ لیکن اللہ کے سامنے دعا کی، اللہ نے ان کے دل میں ڈالا، اور انہوں نے کچھ گفتگو ایسی ان سے ہوئی کہ انہوں نے دروازہ کھولا اور ہم کو الحمدللہ قبر مبارک کے پاس اندر داخل کر دیا۔ اور وہاں ایسی نورانیت تھی، میرے بھی آنسوں اور ان لوگوں کے بھی جو میرے ساتھ تھے آپ دیدہ ہو گئے، اور وہاں ایمان ایسا منور ہوا، اور وہاں حدیثیں پڑھی گئیں اونچی آواز سے، اور امام بخاری کو سنائی گئیں، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ فاتحہ پڑھی، اور وہاں سے جب باہر نکلے اب نیت تھی کہ اب شام کا ٹائم ہے، لیکن زیارت کرنی ہے کس کی؟ امام ماتریدی رحمۃ اللہ علیہ کی۔ امام ابو منصور ماتریدی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے عقیدے کے امام ہیں، اور آج اہل سنت والجماعت کا جو عقیدہ ہے کہ ہم آج اللہ، رسول، آخرت، توحید، ان سب پہ جو عقیدہ رکھتے ہیں، ہمارا عقیدہ ماتریدی ہے اہل سنت والجماعت کا۔ تو ہم ان کے مزار پہ پہنچے، دروازے لاک تھے، بند تھے، ہم پریشان ہو گئے۔ اتنے میں اندر سے بندہ آیا، اس نے دروازہ کھولا اور ہمیں قبر مبارک کے پاس پیش کر دیا۔ ہم نے قبر پہ کھڑے ہو کر ایمان مفصل، ایمان مجمل اور ایمانیات کو اونچی آواز سے تکرار کیا، اور وہاں تجدید ایمان کیا۔ پھر وہاں سے نکلے تو تنبیہ الغافلین حضرت ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اطہر پہ گئے، اور وہاں جا کر ہم نے دعا کی۔ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار بھی وہیں پر تھا، اور تنبیہ الغافلین کتاب لکھی۔ ابو اللیث رحمۃ اللہ علیہ کی قبر مبارک پہ فاتحہ کے بعد اب ہم امام دارمی کی قبر کی طرف چلے، لیکن رستے میں ہمیں ایک مزار اطہر لاک تھا۔ جب اس کے مجاور کو بلایا گیا، انہوں نے دروازہ کھولا۔ جب ہم قبر مبارک کے پاس گئے تو حیرت کی انتہا نہیں رہی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے
پوتے امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کی قبر تھی، سید السادات تھے، ہم ان کی قبر پہ فاتحہ پڑھی، اہل بیت کی محبت کا اظہار کیا اور دعا کی اللہ ہمیں اہل بیت کے ساتھ قیامت کے دن جمع کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔